Assalamu alaikum, adab, hello, and assalamu alaikum. Janab, I welcome you all most warmly to yet another program of Exploring Series with Salman Ayaz. I am CEO of ITS SMC Private Limited, a lead trainer by passion and profession. And today we will have डॉक्टर शर्जील विद अस. यस लेडीज एंड जेंटलमैन, थोड़ी देर में मैं उनको स्क्रीन पे लूंगा. मैं थोड़ा सा उनका बैकग्राउंड आपसे शेयर करूंगा और बहुत सारे लोग ज्वाइन कर रहे हैं. सो पहली रिक्वेस्ट आप सबसे ये होगी कि जल्दी जल्दी स्ट्रीम शेयर करने. जितने भी ग्रुप्स हैं हमारे पास, हमारे साथ जितने आपके दोस्त हैं, आपके व्हाट्सएप के ऊपर जो स्टेटस है तो उसके ऊपर अगर ये लिंक शेयर कर देते हैं, दैट वुड बी फिनोमिनल. इससे बहुत ज्यादा फायदा हो जाएगा, बहुत सारे लोग जुड़ जाएंगे और डॉक्टर साहब से हम आज बहुत सारा सीख पाएंगे उनकी जिंदगी के बारे में, उनके काम के बारे में और अपनी आंखों के बारे में. बहुत सारी शायरी भी इस पे होती है, बहुत सारे शायर भी इस पे बात करते हैं कि आंखें कितनी खूबसूरत होती हैं, आंखें गजल होती हैं, आंखें कलाम करती हैं और पता नहीं क्या कुछ करती हैं आंखें. तो जनाब, मैं आपको एक लम्हा दे रहा हूं, आप जल्दी से शेयर कर लें, स्ट्रीम्स ग्रुप्स के अंदर शेयर कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लें जहां जहां आप एट हैं. सो यू गॉट 15 सेकेंड्स टू क्विकली डू दैट. आपके मोबाइल पे मैं आके अगर शेयर करूंगा सो दैट वुड नॉट बी पॉसिबल फॉर मी, तो आप खुद ही जल्दी जल्दी कर लें जितने भी ग्रुप्स हैं, ताकि ज्यादा से ज्यादा दोस्त जुड़ जाएं. माशाल्लाह से दोस्त आ रहे हैं, बाकी दोस्तों के साथ जल्दी जल्दी शेयर करते जाएं ताकि लोग जुड़ें और ये कार्य खैर जो है इसमें आपका भी बराबर का हिस्सा हो. आप भी इसमें इतनी ही वैल्यू ऐड करें क्योंकि आपके साथ बहुत सारे लोग जुड़े हैं, उनके घर में उनकी फैमिलीज हैं, तो ये सेशन जब उन तक पहुंचेगा तो यहाँ पर जो आज गुफ्तगू होगी विच इज वेरी वेरी सिग्निफिकेंट, वेरी वेरी फ्रूटफुल, वेरी वेरी प्रोफाउंड, तो उससे ये फायदा होगा कि उन सबका बहुत सारा फायदा हो जाएगा और सब तक मैसेज पहुंच जाएगा. तो सोशल मीडिया के थ्रू हम बहुत सारा सवाब कमा लेंगे. एक तो ये बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन आपकी होगी. मीनवाइल मैं डॉक्टर साहब का तारुफ भी आपसे करवा देता हूँ. ओके 2 सेकंड्स मैं मजीद और भी आपको दे रहा हूँ, जल्दी जल्दी मैसेज शेयर करते जाएं. और साथ में एक काम और भी करना है, एक असूल के तौर पे आपने साथ साथ कमेंट्स करते रहने हैं. ओसामा अली, थैंक यू वेरी मच. इसी तरह हमें थोड़ा सा एक्टिव रिस्पांस चाहिए होगा. जितनी कम्युनिटी हमारे साथ आज जुड़ रही है, आप लोगों ने साथ साथ में कमेंट्स करना है ताकि रिफ्लेक्टिव लिसनिंग हो. जो चीज आपको समझ आए साथ साथ में लिखते जाएं, ना भी आए यस नो भी लिख सकते हैं आप और साथ में वो बातें रिपीट भी कर सकते हैं. दैट वुड बी वेरी वेरी यू नो. वालेकुम सलाम मलिक मोहम्मद रईस, थैंक यू वेरी मच, यू हैव ऑलवेज बीन वेरी सपोर्टिव. बाकी दोस्तों के साथ मैसेज शेयर करते रहें और साथ साथ में कमेंट्स करते रहें, अपनी प्रेजेंस का इजहार करें कि आप लोग हमारे साथ हैं. सो एक लम्हे के लिए आई जस्ट वांट टू ब्रेक दिस आइस कि आप जी मेहमान हैं, जी वीआईपी हैं और हाथ जोड़ के सिर्फ हमें सुनेंगे कि आज जी सलमान साहब क्या लाए हैं हमारे लिए. तो आपने इक्वली पार्टिसिपेट करना है, इक्वली हमारे साथ चलना है, बिकॉज दिस विल बी अ टू वे कम्युनिकेशन और मैं चाहता हूं कि आपका पूरा पूरा साथ मेरे साथ हो. मुझे बताएं मेरी आवाज आप लोगों को क्लियरली आ रही है और अगर आ रही है तो नीचे कमेंट करते जाएं और साथ में अपने व्हाट्सएप स्टेटस के ऊपर इस लिंक को कॉपी करके जल्दी से पेस्ट करें. फिलहाल मैं शुरू नहीं करने लगा हूं, थोड़ा सा आपको टाइम दे रहा हूं ताकि आप आराम से अपने दोस्तों के साथ मैसेज शेयर कर दें, बिकॉज शेयरिंग के बगैर ये चीज फिर आगे ले जाना शायद उतना ज्यादा इम्पैक्ट, इतनी ज्यादा वैल्यू क्रिएट ना कर पाए. सो आप लोग हमारे साथ जुड़े होंगे. जनाब, मेरा नाम है सलमान अयाज और मैं लाता हूं आपके लिए बहुत सारे इस तरह के प्रोग्राम्स जिसमें हम बहुत ही मुअज़्ज़ज़, बहुत ही प्रोफाउंड लोगों को, बहुत ही बड़ी डाइवर्स प्रोफाइल होती है उनकी, वो लाते हैं इम्पैक्ट ट्रेनिंग, इम्पैक्ट फॉरगिव मी एक्सप्लोरिंग सीरीज के थ्रू. इस प्रोग्राम के थ्रू हम कोशिश करते हैं कि ऑनलाइन उन लोगों के साथ एंगेज करें जिनको शायद पाना जो है बहुत मुश्किल होता है, उनसे क्लिनिक में टाइम लेना होता है, उनकी अपॉइंटमेंट्स लेनी होती है, उन लोगों को रीच आउट करना पर्सनली बहुत मुश्किल हो जाता है. सो हम कोशिश करते हैं कि उन लोगों के साथ आपको कनेक्ट करें, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, उनकी ज़िंदगी के बारे में सुने और उनसे मोटिवेशन लें, इंस्पिरेशन लें कि वो इतनी कामयाबियाँ कैसे उन्होंने समेटी हैं ज़िंदगी में, कौन सा फार्मूला उन्होंने यूज़ किया है. तो मेरा नाम है सलमान अयाज. वंस अगेन आई एम CEO ऑफ इम्पैक्ट ट्रेनिंग स्कूल विच इज़ अ ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन. हम इदारों में ट्रेनिंग करवाते हैं. मैं ज़ाती तौर पे बहुत सारे इदारों के साथ 90+ इदारे हैं जिनके साथ नेशनली इंटरनेशनली कोलैबोरेट करता हूँ. उनमें सॉफ्ट स्किल्स की ट्रेनिंग करवाता हूँ, एंटरप्रेन्योरशिप पे मैं बात करता हूँ और उसके अलावा जो है मुख्तलिफ एकेडेमिया और कॉर्पोरेट सेक्टर के साथ मेरा वास्ता ज़्यादा पड़ता है. सो आज की जो हमारी महफिल होगी इंशाअल्लाह ताला, आप सब हमारे साथ जुड़ चुके हैं
ہماری محفل جو ہوگی اس میں ہمارے مہمان ہوں گے جناب ڈاکٹر محمد شرجیل خان. ڈاکٹر محمد شرجیل خان کو اسکرین پہ لینے لگا ہوں. ہیلو ہیلو ہیلو، السلام علیکم ڈاکٹر. ہاؤ آر یو ڈاکٹر شرجیل؟ وعلیکم السلام. Thank you, Salman, for giving me a time and your platform. I am really thankful. یو آر ویری ویلکم ڈاکٹر محمد شرجیل خان. دیکھیں آج ہماری میچنگ بھی ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ ابھی یہ پہن کے آنے والے ہیں اور میں بھی پہن کے آنے والا ہوں. دس از کالڈ دل کو دل سے ہوتی بس ہے. حسن یس، اتفاق کہہ سکتے ہیں اس کو. حسن اتفاق کہہ سکتے ہیں. شرجیل صاحب کا تعلق ہے پنیالہ گاؤں سے. اسکول انہوں نے پڑھا ہے سینٹ ہیلن سے، اور اس کے بعد انہوں نے کالج جو پڑھا ہے وہ ہے وینسم کالج سے. ڈیرہ اسماعیل خان خیبر میڈیکل کالج سے انہوں نے MBBS کیا ہے، اور FCPS جو انہوں نے کیا ہے وہ ہے آفتھالمولوجسٹ. یس، آفتھالمولوجی کہتے ہیں اس کو. فارگیو می اگر میں جی آئی اسپیشلسٹ کو کہتے ہیں آفتھالمولوجسٹ، اور آفتھالمولوجی کی ٹریننگ نے کی ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی لاہور سے. جی بالکل، کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی سے انہوں نے آفتھالمولوجی یعنی آنکھوں سے ریلیٹڈ جو سارا سلسلہ ہوتا ہے تو ان سے ڈاکٹر شرجیل صاحب نے کیا ہے. UK سے ان کی جو ڈگریز ہیں آفتھالمولوجی میں ہیں FRCS، ایڈنبرگ، گلاسگو، FICO. بہت سارا انہوں نے یہاں سے بھی اپنی پروفائل کو ڈائیورس کیا ہوا ہے. کرنٹلی وہ جی ہیں اسسٹنٹ پروفیسر کومل میڈیکل کالج میں. کلینکس جو ان کا ہے وہ ہے شفا ہاسپٹل ڈیرہ اسماعیل خان میں. ایکسٹینسو ریڈر ہیں، ریسرچر ہیں، کتابیں لکھتے ہیں. آنکھوں کا شکوہ، آنکھوں کے مسائل اور ان کے حل، ان کے لحاظ سے وہ اپنی 2 کتابیں بھی لکھ چکے ہیں. ریسنٹلی ان کو اپنی سوشل میڈیا ہینڈلز پہ ضرور دیکھا ہوگا جہاں پر وہ فلڈ اسسٹنس کے لحاظ سے بہت کلیدی کردار ادا کر رہے تھے، لوگوں کو آپس میں جوڑ رہے تھے اور اس کے ساتھ فری میڈیکل کیمپس لگا رہے تھے. راشن ڈسٹریبیوشن کے لحاظ سے انہوں نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا. ڈاکٹر کمیونٹی کو اکٹھا کیا، واٹس ایپ کے تھرو بہت سارے دنیا بھر کے ڈاکٹروں کو اکٹھا کیا. ان میں ایڈوکیسی اور ڈسیمینیشن آف میسیجز کا کام کرتے ہیں. آج کا جو ٹاپک ہے، آج کی جو گفتگو ہوگی تو وہ ان کی اسپیشلٹی کے لحاظ سے ہوگی. وہ ہوگی آنکھوں کے بارے میں گفتگو ہم کریں گے. کوشش کریں گے کہ زیادہ مشکل جارگنز نہ یوز کریں، آسان فہم گفتگو ہو جس میں ہم سب اس سے مستفید ہو سکیں. اس کے علاوہ تھوڑا سا میں ان کے یوٹیوب کے بارے میں بھی بتاتا چلوں کہ the most versatile eye YouTube channel in the world includes more than 1,000 videos about all kind of eye surgeries, examination techniques, challenging cases of ophthalmologic signs and ocular disease. Dr. Shajir is a general ophthalmologist with special interest in complicated anterior segment surgeries. اور اس کے علاوہ ان کی کچھ ٹرمز ہیں جس کو ہم کہتے ہیں اولیوپلاسٹک، if I'm not Oculoplastics. Oculoplastic, okay, forgive me, and medical retina. تو یہ ان کی کچھ اسپیشلٹی ہیں. تو ان کا تعلق جو ہے ہماری ڈاکٹر کمیونٹی کے ساتھ ہے، کیونکہ ہم سادہ لوگوں کو ان باتوں کی زیادہ سمجھ نہیں آتی. آگے بڑھتے ہیں اور آج کے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. آنکھوں کے بارے میں بہت ساری شاعری بھی ہوتی ہے. ہم آنکھوں کے بارے میں جانتے ہیں کہ آنکھیں بولتی ہیں. وہ ایک شاعر کہتا ہے کہ مجھے کھو کر تیری آنکھیں نہیں پہلے جیسی، مجھے کھو کر تیری آنکھیں نہیں ہے پہلے جیسی، تیرے نقصان سے بڑھ کر ہے یہ نقصان میرا. تو آج ہمیں جو نقصان پہنچتا ہے ہماری آنکھوں کے، آف کورس ول ناٹ بی ٹاکنگ اباؤٹ دا پوئٹری اسٹاف، بٹ آنکھوں کے بارے میں بہت سارا لٹریچر ہے. آنکھیں کلام کرتی ہیں. آؤ آنکھیں ملا کے دیکھتے ہیں کون کتنا اداس رہتا ہے. تو بہت ساری شاعری اس کے اوپر کی گئی ہے اور بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں. آپ لوگوں کے کامنٹس آ رہے ہیں، تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر شرجیل گاٹ امیزنگ فین فالوئنگ. تو آپ کے بہت سارے دوست میرے خیال میں جوائن کر چکے ہیں آن لائن ہمیں. سو ڈاکٹر شرجیل، ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ واٹ انسپائرز یو ٹو ڈو واٹ یو آر ڈوئنگ رائٹ ناؤ. آپ نے کتابیں بھی لکھی ہیں، اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے گا. تو پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ نے یہ جو 2 کتابیں اپنی لکھی ہیں، آنکھوں کا شکوہ اور آنکھوں کے مسائل اور ان کا حل، کس طرح آپ کو یہ انسپریشن ملی، کہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا؟ اوور ٹو یو. اور اگر آپ اپنا تعارف خود کروانا چاہیں گے تو پلیز گو آن ود یور انٹروڈکشن. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سلمان ایاز. کتابوں کا جہاں تک تعلق ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پیشنٹس بہت ہوتے ہیں، ہم ڈاکٹرز کے پاس وقت کم ہوتا ہے، تو میں پھر زیادہ ٹائم ہر مریض کو نہیں دے پاتا تھا. ان کو جو ڈیزیز تھی اس پاتا تھا اردو میں.
کیونکہ رش ہوتا تھا، بنائے تھے، تو جو ڈیزیز آتی تھی، جو مریض میں دیکھتا تھا یہ اس ڈیزیز کا ہے، تو اس کو میں وہ پمفلیٹ پکڑا دیتا تھا جس پہ پوری ڈیزیز کے بارے میں، اس کے کیا علامات ہوتی ہیں اور کیا طریقہ علاج ہوتا ہے، یہ چیزیں ہوتی تھی. تو وہ پمفلیٹ بہت زیادہ مشہور ہو گئے پورے پاکستان میں. میرے باقی جو دوست حضرات تھے انہوں نے مجھ سے منگوائے. تو جب میں نے 15-20 ڈیزیزز کے، بیماریوں کے پمفلیٹس لکھے، تو پھر میں نے سوچا اس کو کتابی شکل کیوں نہ دی جائے. تو پھر میں نے جو 80 عام بیماریاں تھیں آنکھوں کی، ان کو ان کی علامات کو آسان اردو میں عام عوام کو، تاکہ ان کو شعور دیا جا سکے آنکھوں کی بیماریوں کے بارے میں. تو 80 جو بیماریاں تھیں ان کو میں نے کمپائل کیا، اور پھر ایک پہلی کتاب میری آئی، آنکھوں کے مسائل اور ان کا حل. کتاب لکھنے کا پہلے کوئی تجربہ نہیں تھا، تو پہلی کتاب میں کافی سامنا پڑا کہ آپ کو پبلشر کے ساتھ جو ہے کیسے ریلیشن کرنا ہوتا ہے، اور آپ کو جو ہے کمپوزیشن میں مسئلے آتے ہیں. اس کے بعد جب پہلی کتاب آ گئی کتاب میں اور پورے پاکستان میں اس کو پذیرائی ملی، تو اس کے بعد پھر دوسری کتاب جو میں نے ابھی لکھی ہے، آنکھوں کا شکوہ، تو وہ بڑی آرام سے ہو گئی. اس میں مجھے زیادہ مسئلے مسائل نہیں ہوئے. تو دونوں کتابیں اردو زبان میں ہیں، عام عوام کے لیے ہیں، اور جو کیری ہے آن کیری وہ آن جی، اور عام عوام اس کو پڑھ سکتی ہے، ان کو سمجھ سکتی ہے، اور کوئی ڈیفیکلٹ جارگنز وغیرہ ہم نے اس میں استعمال نہیں کیے ہوئے. تو اس طرح مجھے ویری یہ لولی. کتابوں کا شوق ہوا. یعنی پہلی کتاب کے بعد جب آپ کی دوسری کتاب آئی تو وہ آپ کے لیے بقدرے آسان تھی اس کو مرتب کرنا جی اور اس کو لوگوں تک پہنچانا. زبردست. سو جی اسٹارٹنگ ود یور فرسٹ بک، شرجیت صاحب ہمیں اپنی پہلی کتاب کے بارے میں بتائیں. اس میں کیا ہے ہمارے لیے، عام عوام اس سے کیا سمجھ سکتی ہے، اس سے ہم کیا فائدہ لے سکتے ہیں؟ جو پہلی کتاب ہے، آنکھوں کے مسائل اور ان کا حل، اس کی ایک تو جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ سائنسی علوم کی پہلی اردو زبان میں کتاب ہے. مطلب ہے ہم جتنا میڈیکل میں ڈیزیز کے بارے میں پڑھتے ہیں سارا انگلش لینگویج میں ہوتا ہے. تو اردو زبان میں کوئی ایسی کتاب نہیں تھی سائنسی کہ، کیونکہ ہمارے جو ہم تو جیسے میں گومل میڈیکل کالج میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں اور بچوں کو پڑھاتا ہوں، تو جو اردو میڈیم سے آتے ہیں اور ان کو اچانک جو ہے اتنی ڈیفیکلٹ انگلش جو ہے ان کے لیے ذرا مشکل ہوتی ہے. ان کو جب ہم اردو میں سمجھاتے ہیں کوئی ٹاپک تو وہ بڑا ایزیلی پک کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب ہم انگلش بولتے ہیں تو پہلے ہم ایک دفعہ جو ہے مائنڈ میں ریہرس کرتے ہیں پھر بولتے ہیں. اردو ہم فی البدی بول لیتے ہیں. تو اسی وجہ سے میں نے اردو میں جو آنکھوں کے مسائل کتاب لکھی، جو میڈیکل اسٹوڈنٹس بھی پڑھ سکتے ہیں اور عام عوام کو بھی جو ہے وہ آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ آنکھوں کی کیا کیا بیماریاں ہیں اور ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے، کیا احتیاطی تدابیر ہیں، اور ان کو کوئی مس گائیڈ نہ کر سکے. ایون جو ان کے پاس جو ہے نا اچھا علم ہو، کوئی کویکس وغیرہ کے ہاتھوں جو ہیں وہ بلیک میل نہ ہو. لولی. زبردست. سو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ ایزیلی اس کو کہاں سے لیا جا سکتا ہے؟ پی ڈی ایف فارم میں اویلیبل ہے، اور اگر وہ جی کوئی جی حاصل کرنا چاہے تو اس کے بارے میں بتائیں. جی جی اکتوبر 2021 میں جو ہے پہلی کتاب ریلیز ہوئی تھی، اور اس کے ٹھیک ایک سال بعد میں نے اس کو پی ڈی ایف میں بھی ریلیز کر دیا. کیونکہ میرا جو مقصد تھا کتاب کا اس سے پیسے کمانا نہیں تھا، میرا تھا اویئرنیس، کہ عام عوام تک زیادہ سے زیادہ میرا میسج پہنچے اور عام عوام مستفید ہو. تو کتاب زبیر پبلشرز، نیلا گنبد، لاہور، وہاں پہ ہارڈ کاپی میں اویلیبل ہے. زبیر پبلشرز کا میں آپ کے ساتھ نمبر بھی شیئر کروں گا، آپ جو ہے ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو آن لائن 700 روپے میں آن لائن گھر تک ہوم ڈیلیوری ہو جاتی ہے اگر کوئی ہارڈ کاپی چاہتا ہے. اگر سافٹ کاپی میں چاہیے، پی ڈی ایف فری، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے سافٹ کاپی کا دور ہے اور تمام لوگ جو ہے وہ ہارڈ سے زیادہ سافٹ کاپی کو ترجیح دیتے ہیں. ہم خود سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں تو سارا آرٹیکلز بھی I think we have lost connection with Dr. Sharjit. So Dr. Sharjit صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح آپ ان کی پہلی کتاب منگوا سکتے ہیں. انہوں نے میرے خیال میں
Okay, Dr. Shajid, are you with us? Okay, we got him back. जी यस डॉक्टर शजीद, आप हमें आई बता एम। रहे थे कि हम कहाँ से ले सकते हैं। कुछ टेक्निकल इश्यूज आएंगे, अगर थोड़ा लैग आ जाता है या आपका कनेक्शन स्लो हो जाता है तो आप जी दोबारा जी भी ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, तो फिर आप दोबारा से ठीक उसी होगा लिंक को ज्वाइन करें जो मैंने आपके साथ व्हाट्सएप पे शेयर किया। लवली, प्लीज कैरी ऑन। जी। तो मैं बता रहा था, जुबैर पब्लिशर्स हैं, ये नीला गुंबद लाहौर में हैं, बड़े मशहूर, ये मेडिकल बुक्स लिखते हैं। जब मैंने इनसे सबसे पहले कांटेक्ट किया कि भाई मैंने उर्दू में एक आंखों के बारे में किताब लिखी है, साइंसी किताब है, तो उन्होंने पहले तो स्ट्रेट अवे मुझे रिफ्यूज कर दिया था। उन्होंने कहा कि हम तो इंग्लिश में ही बुक्स जो है पब्लिश करते हैं, और आज तक हमें जिन्होंने कांटेक्ट किया है तो वो हमने पब्लिश ने, तो मैंने उर्दू में चाहिए कि इसमें सिर्फ मेडिकल स्टूडेंट्स ने, इसमें मेरा जनरल पब्लिक, तो उनके लिए बेस्ट ये है कि मैं उर्दू में आम जुबान में उनको आंखों की बीमारियों के बारे में बता सकूं। तो फिर उन्होंने, उनका मैं शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने जो है मेरी ऑफर को एक्सेप्ट किया, और उन्होंने बड़ी मेहनत की मेरे साथ, और किताब मेरी जो है वो पब्लिश हो गई। तो हार्ड कॉपी का तो मैंने बता दिया आपको कि वो जुबैर पब्लिशर्स हैं, नीला गुंबद लाहौर, इवन और डी खान में भी अवेलेबल है। डी खान में प्रिंट बुक शॉप है, मेडिकल कॉलेज के सामने, वहाँ पे अवेलेबल है। साहिबजादा बुक वाले जो हैं वहाँ पे अवेलेबल है। तो मराबा है Okay, हॉल के पास, वहाँ पे अवेलेबल है। तो ध्यान के लोग भी ले great. सकते हैं, और ऑनलाइन जो है उसके मैं आपको नंबर बता रहा हूँ, 0300 46, अगर आप एक यहाँ सेकेंड, मैं डिस्प्ले कर जी जी मैं इसको डिस्प्ले कर देता हूँ, जस्ट अ सेकेंड। 100 0300, यस, 46 फोर 46 सिक्स 3, 4646 3। फिर 222 3। ओके, आपकी आवाज़ थोड़ी सी ब्रेक हो रही है। 0300 4646 3। नो नो, मैं आपको बताता हूँ, आप फिर कमेंट दोबारा कर करें। सकते हैं, आप कमेंट में कमेंट कर कर सकते हैं, मैं देना। उसको हाईलाइट कर, जी जी बिल्कुल कर सकते हैं। आप अच्छा वीडियो के ऊपर ही कमेंट कर देते हैं तो मैं उसको हाईलाइट कर देता हूँ, तो लोगों के पास वो मैसेज पहुंच जाएगा। जी, ये मैं कर देता हूँ, 0300 46 3 222 3। लवली। मुजम्मिल साहब आपकी बड़ी तारीफें कर रहे हैं जनाब। ये मैं अच्छा, इस इसको पे दोनों बुक्स अवेलेबल हैं, ठीक है जी, ऑनलाइन। इन क्योंकि दूसरी बुक भी मेरी जुबैर पब्लिशर्स ने ही पब्लिश की है, आंखों का शिकवा। तो दोनों बुक्स यहाँ से ऑनलाइन जो है लोग मंगवा सकते हैं। जो दूसरी बुक है वो मैंने अभी रिलीज की है, तो इसकी जो सॉफ्ट कॉपी है वो मैं 1 साल बाद रिलीज करूंगा। तो अभी ये सिर्फ हार्ड कॉपी में अवेलेबल है, और जो पहली है वो तो ग्रेट, आपके साथ मैं शेयर कर लूंगा पीडीएफ में। ज़बरदस्त। सो दे कैन डेफिनेटली रीच अस आउट इन द कमेंट्स, और अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चन हैं जो सेशन में आंसर ना भी हो पाए तो आप कमेंट्स करते रहें। शर्जिस विल डेफिनेटली गेट बैक टू यू, जिस तरह भी हम सेशन के बाद जी आपके क्वेश्चंस देखते हैं। जनाब, आगे बढ़ते हैं, और कुछ रोशनी आपकी सेकंड बुक के ऊपर भी हम डाल लेते हैं। वो किस लिहाज जी से है, जी उससे किस तरह मुस्तफिद हुआ जा सकता है? जी। जो दूसरी किताब है ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। ये जो है इसमें साइंसी उलूम नहीं है, ये है जी सेहत के कारोबार के बारे में। मतलब इसमें मैंने ओके, 20 छोटे छोटे अफसाने लिखे हैं, अफसानों की शक्ल में, कहानियों की शक्ल में, सच्चे वाकयात को लिखा है, जो यहाँ पे एक बिजनेस के तौर पे जो है सेहत को लिया जा रहा होता है। मतलब है टाउट सिस्टम है, एक कमीशन सिस्टम है, उसको हाईलाइट किया हुआ है। इसके अलावा जो हमारी ट्रेनिंग है उसमें जो फ्लॉज हैं, जो कमज़ोरियां हैं, डेफिशिएंसीज हैं, उसको हमने उजागर किया हुआ है। मेडिकल स्टोर्स वाले कैसे काम करते हैं, फार्मा कंपनीज वाले कैसे काम करते हैं, इस सब को जो है अताई डॉक्टर जो हैं, क्वैक्स कैसे काम करते हैं। तो दिलचस्प कहानियों की शक्ल में मैंने उनके ऊपर जो है लिखा हुआ है। ये भी उर्दू ज़बान में है, और अभी तक तो जिन्होंने पढ़ी है उन्होंने काफ़ी पसंद की है। तो आपके तवसत से भी मैं जो हमें हमारे नाजरीन हैं उनको पैगाम दूंगा कि आप लाजमी पढ़ें और अपना फीडबैक दें। और ये 2 हिस्सों पे है, मुश्तमिल है। अभी है ओके, आंखों का शिकवा, और 1 साल बाद मैं रिलीज करूंगा जवाब शिकवा। तो हमने
ओह का टाइम किया हुआ है कि पहले हम सेहत के कारोबार का खाने के काम जो है सेहत के मौजूद हैं उसके बारे में जवाब भी शिकवा में बताया जाएगा। परफेक्ट परफेक्ट। थोड़ा सा शायद लैग आ रहा है, तो मीन वाइल अगर आवाज़ कट भी रही है, सो रिक्वेस्ट यू टू रिपीट थिंग्स अगेन। हाउएवर मैसेज आपका पहुंच चुका है। एक आपने शिकवा लिखा और अब जवाबी शिकवा लिखेंगे कि बरोज़ महशर में घुस जाऊंगा। ये शिकवे से एक शेर है कि बरोज़ महशर में घुस जाऊंगा जन्नत में, कि वहां से निकाले गए थे आदम, वो मेरे बाप का घर है। तो फिर जवाबी शिकवा में लिखते हैं कि इन आमाल के साथ तू जन्नत का तलबगार क्या है, इन आमाल के साथ तू जन्नत का तलबगार क्या है, वहां से निकाले गए थे आदम, तो तेरी औकात क्या है। जनाब आगे बढ़ते हैं। और मेरे ख्याल में आपने इस पे रोशनी डाल दी कि कहाँ से इन किताबों को लिया जा सकता है और जी किस तरह हम इससे मुस्तफिद हो सकते हैं। जो आपने नंबर बताया, तो इसे मेरे ख्याल में आपकी दोनों किताबों के जी साथ वो ठीक है लवली। दोनों ओके जी। ऑनलाइन, ये व्हाट्सएप नंबर है जी, इस पे आप कहेंगे तो वो आपको ना विद इन 2-3 डेज डिलीवर कर देंगे। 700 रुपीज ऑल ओवर पाकिस्तान एक बुक का, तो काफी चलें जी रीजनेबल है। चलें। लवली लवली, बहुत बहुत ज़बरदस्त। जनाब तो इसके अलावा हमें ये बताएं, ये तो आपकी किताबों के बारे में हमने सुना जाना, और इसको डेफिनेटली मैं जितने भी सुनने वाले हैं, अगर आप इस सेशन के बाद भी इस सेशन को देखते हैं, तो डेफिनेटली कॉल ऑन दिस नंबर, कनेक्ट विद देम ऑन व्हाट्सएप, और अपनी बुक मंगवाएं, इनकी पढ़ें, उनसे फ़ायदा लें और अपनी फैमिली में डिस्ट्रीब्यूट करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस आ सके और आप अपनी आँखों का अच्छे से ख्याल रख सकें। डॉक्टर सलजीर एक बड़े नाम है, बड़ा रेफरेंस है आंखों के लिहाज से, आंखों की स्पेशलाइजेशन के लिहाज से। इनका अगर आप यूट्यूब चैनल भी देखें, आई आल्सो लाइक टू हाईलाइट योर यूट्यूब चैनल एज वेल। उसमें अगर आप देखें तो आपको उनकी क्रिएटिविटी आपको नज़र आएगी कि हाउ पैशनेट ही इज़ अबाउट actually how passionate he is about his work. So let's go and visit his YouTube channel perhaps. Mm-mm-mm. All right. So I think here we go. तो क्या आपको नजर आ पा रहा है इनका YouTube चैनल? ठीक है, अब यूट्यूब के नजर बारे आएगा में मैं आपको। आपको बता देता हूँ। हाँ जी, थोड़ा सा हम्म यूट्यूब चैनल के बारे में आपको मैं ये बताता हूँ कि मैंने जैसे आपको बताया कि मैं टीचर हूँ हम्म गोमल मेडिकल कॉलेज में। तो मैं जब लेक्चर्स डिलीवर करता था तो 2019 की बात है, मुझे कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि आपके लेक्चर्स बड़े अच्छे होते हैं, लेकिन अगर आप इनको हम्म यूट्यूब पे रिकॉर्ड करें तो रिप्रोड्यूस भी होंगे, मतलब रिकॉर्डेड होंगे, ऑल द टाइम एनी टाइम अवेलेबल होंगे। इस तरह आप लेक्चर लेते हैं, फिर वो गुजर जाता है, तो जिन्होंने अटेंड नहीं किया होता वो जो है वो रह जाते हैं। तो इस तरह मुझे आइडिया हुआ, तो मैंने 2019 मई में फर्स्ट वीडियो डाली उसके ऊपर, अच्छा अच्छा, लवली। और उसके बाद से अब तक तकरीबन मेरी कोशिश होती है कि डेली एक वीडियो डालूं, इसीलिए तकरीबन 1400 वीडियोस हो चुकी हैं। वाह। और अगर आप गूगल पे लिखें टॉप ऑफ्थल्मोलॉजी यूट्यूब चैनल्स इन द वर्ल्ड, तो टॉप 10 में मेरा चैनल आता है, जो बहुत बड़े हमारे लिए एजाज की बात है। वाह वाह, लवली लवली। हियर वी गो तो विद हिज चैनल। देखें, मैंने पकड़ लिया। तो ये इनका चैनल है, दुनिया के टॉप 10 चैनल्स में बताया जा रहा है कि आपका चैनल आता ऑफ्थल्मोलॉजी, है। लवली। तो मेरे ख्याल में हम इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन भी कर लेते हैं कि आप यहाँ पर क्या करते रहते हैं। ये देखें जनाब, जी अगर आप इसमें कुछ बड़ी वीडियोस, खतरनाक सर्जरीज हैं जो मैं कहता हूँ कमजोर ठीक दिल है, हजरात ना ही देखे तो ना बेहतर ही है। देखें। ठीक है ठीक है ठीक है। बहरहाल ये ओवरऑल आप इनका चैनल देख सकते हैं, ज़रूर जाके सब्सक्राइब करें, इनको लाइक करें, शेयर करें अपने जी जी जी। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि आपको आइडिया हो सके कि एग्जैक्टली व्हाट ही इज़ डूइंग देयर। और इसके अलावा मैं थोड़ा ज़्यादातर सा मेरे इसका ख्याल में वो आपका, दे देता हूँ, जी जी, प्लीज़ गो ऑन। ओवरव्यू दे देता हूँ मैं चैनल का मैं आपको बताऊं, अगर आप मेरी कोई भी वीडियो देखें तो उसमें ना आपको थंबनेल्स भी इतने नजर नहीं आएंगे, क्योंकि मैं वन मैन शो हूँ मैं। और लेकिन कंटेंट ओरिजिनल है। जब आपका कंटेंट ओरिजिनल होता है और उस पे जान होती है, तो अगर आपके पास ज़्यादा जिमिक्स भी नहीं है, उसके बावजूद जो है आप जो है, जैसे मेरा मोनिटाइज्ड है अच्छे खासे, मेरे जो है इससे अर्निंग होती है।
اور میرے جو ویورز ہیں ان کی یو ایس اور یو کے میں زیادہ دیکھا جاتا ہے بنسبت پاکستان انڈیا میں دیکھا جاتا ہے میرا چینل. تو جو دیکھنے والے ہیں ان کو میں یہ پیغام بھی دوں گا کہ آپ لوگ بھی اپنی کریٹیوٹی کر سکتے ہیں اور آپ جو ہے میرے چینل کو دیکھ کے انسپائر ہو سکتے ہیں, موٹیویٹ ہو سکتے ہیں کہ آپ اپنا چینل بنائیں. اور اگر آپ کے پاس کوئی اچھا کنٹینٹ ہے تو اچھا کنٹینٹ ضائع نہیں ہوتا اس میں. اگر آپ کے پاس آپ کا چینل سادہ بھی ہے لیکن اگر کنٹینٹ میں جان ہے تو وہ اس کو پھر کوئی نہیں روک سکتا. تو اسی لیے دیکھتے ہی جی دیکھتے 21,000 سبسکرائبرز ہو گئے اور 1,500 کے قریب ویڈیوز ہیں, اور یہ بھی میرا ایک سورس آف انکم ہے. زبردست زبردست. دیکھیں کتنا ہاؤ بریلینٹ اٹ از نا, کہ دیکھیں انہوں نے صرف اور صرف اپنے کلینک تک نہیں رکھا, اپنے کام کو اپنے کلاس رومز تک نہیں رکھا, بلکہ پبلک بھی کیا ہوا ہے, وچ از آئی تھنک ویری ویری سگنیفیکینٹ ان دس پریزنٹ 21st سینچری, کہ آپ ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی اتنا ہی فرینڈلی ہوں, آپ فیملیئر ہوں. اب یوٹیوب پہ دیکھیں ان کا کام جو ہے اس سے کتنے لوگ مستفید ہو رہے ہوں گے. آف کورس ان کی جو فیلڈ کے لوگ ہیں جو اس کام کو سمجھتے ہیں جانتے ہیں, تو میرے خیال میں ان کے لیے بھی ایک بہترین ریسورس ہے جو کہ ان کو آف کورس اینی ٹائم ہیلپ کر سکتے ہیں آن ون سنگل کلک. اور وہ بتا رہے ہیں کہ وہ اچھا خاصا اس سے کما بھی رہے ہیں. سو آئی تھنک دیٹ از آلسو اے موٹیویشن فار مینی ینگ پیپل دیر, کہ جو بھی وہ کام کر رہے ہیں وہ بالکل اپنے کام کو پراپر طریقے سے ان کو رکھیں لوگوں کے سامنے, تاکہ لوگ بھی اس سے فائدہ لیں. اور ہر کسی کی سٹوری ہے, ہر کسی کی لائف میں بہت سارا کانٹینٹ ہے. اٹ آل ڈیپینڈس کہ آپ اس کانٹینٹ کو کس طرح لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں, اور کس طرح وہ کانفیڈنس کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ لوگ آپ کو بالکل سننا بھی چاہیں گے. اور یاد رکھیں ہمیشہ لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. میں نے اپنی کیریئر میں اس چیز کو دیکھا ہے کہ لوگ بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں. ہمارے اندر اپنی سیلف ڈاؤٹس اتنی ہوتی ہیں. میں چونکہ نفسیات کا ایک کرنا سے طالب علم ہوں, تو 75 to 80%, اور ابھی ریسنٹ ریسرچ آئی ہے 92% آف دا سیلف پرسنل ٹاک از کمپلیٹلی نیگیٹو ربش. ٹھیک ہے جی, ہم اپنے ساتھ جو گفتگو کرتے ہیں تو ہم اتنے خطرات اور اتنی باتوں میں مبتلا ہوتے ہیں, پتہ نہیں میں کیسے لگ رہا ہوں, پتہ نہیں میں نے سوٹ کیسا پہنا ہوا ہے, پتہ نہیں میری ٹائٹ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے, پتہ نہیں میری آواز کیسی ہے, پتہ نہیں میرے الفاظ اگلے تک ٹھیک سے پہنچ رہے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کچھ نہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس چیز کا آپ مظاہرہ یعنی ڈیلی بنیاد پر بھی دیکھتے ہوں گے کہ آپ کو بہت سارے خیالات آتے ہیں کسی سے ملنے سے پہلے, بات کرنے سے پہلے, کیمرے کے اوپر آنے سے پہلے. تو یہ نارمل ہے, آپ کے پاس آتے ہیں, لیکن آپ نے ایک فلٹر لگا کے ان نیگیٹو تھاٹس کو جو ہے نا سائڈ لائن کرنا ہوتا ہے, اور اپنی کریٹیوٹی, اپنی بیسٹ پوٹینشیل جو ہے, جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے ٹیلنٹ سے, تو وہ لوگوں کے سامنے رکھنا ہوتا ہے. اور میں آپ کو یقین سے کہوں کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ بڑی سپورٹیو ہے, لوگ بڑے سپورٹیو ہیں, لوگ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں, لوگ آپ کو انکریج کرتے ہیں, لوگ آپ کو آگے بڑھانے میں پوری مدد کرتے ہیں. اب یہ آپ کی رائے ہے کہ لوگوں کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں. اگر لوگوں کے بارے میں آپ, جس کو ہم کہتے ہیں ہالو ایفیکٹس فرینچ میں, اگر پہلے سے آپ ججمنٹل ہو گئے ہیں کہ سارے لوگ نیگیٹو ہیں, سارے لوگ ڈسکریجنگ ہیں, سارے لوگ آپ کا حوصلہ توڑتے ہیں, تو پھر ممکن آپ کے لیے سفر مشکل ہو جائے. جس طرح ڈاکٹر شرجیل صاحب از اے سکسیس اسٹوری ماشاء اللہ. آلرائٹ, سو موونگ فارورڈ, جناب ہم کس طرح اپنی آنکھوں کا خیال رکھ سکتے ہیں, اور کس طرح ہم آج کل کی ٹیکنالوجی سے کے ساتھ رہتے ہوئے اپنی, چونکہ میں دیکھتا ہوں کہ موبائل کے اوپر ایک آئی کمفرٹ موڈ ہوتا ہے, لیپ ٹاپ کے اوپر ہوتا ہے, کیا وہ سچ میں ہمیں اتنا کمفرٹ دیتا ہے؟ آپ چونکہ جانتے ہیں تمام باریکیوں کو, تو ٹیکنالوجی, ریسنٹ جو ٹیکنالوجیکل گیجٹس ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ اور ٹو یو ڈاکٹر شرجیل. تھینک یو سلمان بھائی, آپ نے اچھا سوال کیا, اور یہ آج کل جو ہے انتہائی اہم مسئلہ ہے کہ ہمارے پاس کلینکس میں اکثر والدین لاتے ہیں بچوں کو, 2 سال 3 سال 4 سال ان کی عمریں ہوتی ہیں, اور شکایت کرتے ہیں کہ ان کو نظر نہیں آتا. جب ہم دیکھتے ہیں تو ان کا کافی زیادہ نمبر ہوتا ہے, اور ان کو ہم موٹا چشمہ لگاتے ہیں. تو پہلے یہ چیز نہیں تھی, پہلے جو ہے بہت کم بچوں میں لگتی تھی, لیکن اب یہ وجہ ہے کہ بچہ 1 سال کا ہوتا ہے ہمارے گھر میں, ہم اس کو موبائل پکڑا دیتے ہیں جی. ٹھیک ہے جی, کہ بس یہ اپنے موبائل پہ کارٹونز وغیرہ دیکھ کے ہمارا دماغ نہ کھائے, تو ہم اپنے موبائل پہ لگے ہوتے ہیں. تو یہ جو اسمارٹ فونز کا یوز ہے, یا جو سوشل میڈیا میں باقی گیجٹس, اسکرینز ہو گئیں, جتنی بھی اسکرینز ہو گئیں, تو اس سے نظر کو کافی نقصان پہنچا ہے. ایک ایج تک اگر آپ پہنچ جائیں, جیسے 18 سے 20 سال تک اگر آپ ان سکرین سے بچیں, تو اس کے بعد ان کا جو ہے زیادہ نقصان نہیں ہوتا. لیکن یہ جو گروئنگ ایج ہوتی ہے, اس میں اگر آپ سکرین کا استعمال زیادہ کریں, اسپیشلی پیدائش سے لے کے 10-12 سال کی عمر تک, تو اس دوران جو ہے آنکھیں سینسیٹیو ہوتی ہیں, اور وہ جو ہے نظر کمزور ہو جاتی ہے. جہاں تک آپ نے فلٹر والی بات,
آپ آئی پروٹیکشن موڈ لگاتے ہیں نا تو اسکرین یلو سی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. اس میں سے کیا ہوتا ہے کہ جو بلو لائٹ ہوتی ہے یہ ڈینجرس ہوتی ہے، وہ فلٹر ہو جاتی ہے. بلو لائٹ جو ہے وہ آنکھوں کو جو ہے وہ نقصان پہنچاتی ہے. جب وہ فلٹر ہو جاتی ہے تو پھر اگر آپ 2-3 گھنٹے یوز کریں اسکرینس تو آپ کو نا سر میں درد یا جو ہے آئی اسٹرین وغیرہ فیل نہیں ہوتا. تو جتنے بھی گیجٹس ہیں ان میں آئی پروٹیکشن موڈ آج کل تقریباً ہر ایک میں اویلیبل ہوتا ہے، اس کو لازمی آپ کو لگانا چاہیے. آئی پروٹیکشن موڈ کے بغیر آپ کو اسکرین استعمال نہیں کرنی چاہیے. اور باقی جو ہے بچوں کے لیے یہ ہے کہ 30 منٹ سے 1 آور سے زیادہ جو ہے ان کو موبائلز وغیرہ نہیں دینے چاہیے. اور اس میں ایک اور چیز بھی میں ایڈ کروں گا، ہمارے پاس حافظ قرآن آتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اوکے. اکثر تو ان کی کافی کم ہوتی ہے. اس کی بھی وجہ یہ کہ قریب کا کوئی بھی کام جب ہم 30 منٹ سے زیادہ کرتے ہیں تو ہماری دور کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. تو سائنس نے ابھی رول نکالا ہے 20-20-20 رول. یہ آپ نے ریپیٹ بھی کرنا ہے. 20-20-20 رول یہ ہے کہ 20 منٹ کے قریب کام، قریب کا کوئی کام ہے، موبائل پہ آپ موبائل دیکھ رہے ہیں یہ بھی قریب کا ہے، کوئی کتاب ریڈ کر رہے ہیں یہ بھی ہے، قرآن پاک بھی حفظ کر رہے ہیں یہ بھی قریب کا کام ہے، نیوز پیپر وغیرہ. تو ہر 20 منٹ کے بعد 20 سیکنڈ کے لیے آپ نے آنکھوں کو ریسٹ دینا ہے، 20 سیکنڈ کے لیے. اور آپ نے 20 فٹ دور دیکھنا ہے، 20 فٹ. تو یہ 3-20-20 ہو گئے جی. ہر 20 منٹ بعد 20 سیکنڈ کے لیے 20 فٹ دور دیکھیں. جب ہم دور دیکھتے ہیں ہماری نظر کیوں اچھی ہے؟ آپ کی نظر آپ کو بھی نہیں لگا ہوا، ہمارے دور میں کم لوگوں کو چشمہ لگا ہوا. اس کی وجہ یہ کہ جب ہم چھوٹے تھے ہم باہر پھرتے تھے سائیکلوں پہ، پلے گراؤنڈز تھے، ہم کرکٹ کھیلتے تھے. جب آپ باہر رہتے ہیں آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کرتے ہیں وہ دور کی نظر میں آتا ہے. جب آپ دور دیکھتے ہیں تو آپ کی دور کی نظر تیز ہوتی ہے. آج کل جو دور ہے، جو حالات ہیں، انفارچونیٹلی ہم گھروں تک محدود ہو گئے ہیں، ڈرائنگ رومز تک، اپنی اسٹڈی رومز تک. کمرے کے اندر جو آپ دیکھتے ہیں وہ سارا قریب میں آ جاتا ہے. تو جب ہم قریب زیادہ دیکھتے ہیں تو ہماری دور کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. تو میرے پاس جب حافظ قرآن آتے ہیں، اکثر یہ اقرا سے آتے ہیں، تو میں کہتا ہوں قرآن حفظ کرنا ایک انتہائی اچھا کام ہے. حافظوں کا دماغ بھی تیز ہوتا ہے، لیکن کم سے کم میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ اپنے اساتذہ کو، تو اگر کوئی یہاں دیکھ رہا ہے تو وہ بھی میرا یہ پیغام پہنچا سکتا ہے اقرا والوں تک کہ ہر 20 منٹ بعد جو طالب علم ہیں ان کو 20 سیکنڈ، اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہے، ہر 20 منٹ بعد 20 سیکنڈ کے لیے ان کو کہیں کہ آپ دور دیکھیں. تو اگر ایسا کریں گے تو وہ 8 گھنٹے 10 گھنٹے جو انہوں نے قریب کا کام کرنا ہوتا ہے اس سے ان کی نظر کمزور نہیں ہوگی. تو امید لولی. ہے یہ بڑا کلیئر بڑا ہو. بڑا پروفاؤنڈ میسج ہے کہ 20 منٹس اگر آپ ریڈنگ کرتے ہیں، 20 منٹس اگر آپ اسکرین واچ کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر 20 سیکنڈس کے لیے آپ ریسٹ کریں اپنی آنکھوں کو، اور اس کے بعد پھر 20 فیٹ جو ہے وہ دور کی کسی چیز کو دیکھیں. دس از آئی تھنک ویری بریلینٹ ٹیک اوے، کہ اس چیز سے پھر آپ اپنی آنکھوں کی حفاظت کر سکتے ہیں. ڈاکٹر سرجیت نے بہت اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ جس طرح بچوں کے ہاتھ میں موبائل تھما دیا جاتا ہے پیرنٹس، اور یہ تقریباً ہر گھر کا معاملہ ہے. والد صاحب جس طرح آتے ہیں تو بچے چپک جاتے ہیں، جی موبائل دیں موبائل دیں، اور اس کے بعد جی پھر اس کے بعد یوٹیوب لگ جاتا ہے اور پھر وہ سارا سارا دن اسی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. سو اس سے کس طرح پیرنٹس کے لیے پیرنٹنگ ایڈوائس اگر آپ کچھ دینا چاہیں، کہ کیونکہ بچوں کو پھر ظاہر بات ان سے موبائل لینا بھی پورا ایک عذاب ہے، تو ان کو کس طرح ہم ٹیکل کر سکتے ہیں، کچھ اگر اس کے اوپر آپ کمنٹ کرنا چاہیں. تو کہ آپ نے یہ کام، اس میں یہ ہے کہ اپنی مثال دیتا ہوں کہ آپ ایسا کریں کہ آپ موبائل جو ہے میرے بچوں کے خیال میں سامنے یوز نہ کریں، اور ان کے سامنے سمپل موبائل، اگر آپ 2 موبائل استعمال کریں، سمپل اور ایک جو ہے سوفسٹیکیٹ، اگر آپ نے وہ اینڈرائڈ یوز کرنا ہے تو وہ آپ علیحدہ کریں، کیونکہ بچے کاپی کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے بچے والدین کو دیکھ کے، جس طرح وہ پہلے ہمارے زمانے میں ایڈ آئی تھی سگریٹ والی، والد صاحب پیتے تو بچہ بھی جو ہے وہ پینا شروع کر دیتا ہے نا. تو ہمیں بچوں کے گیجٹ زیادہ استعمال نہیں کرنے چاہیے. نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ بھی نہیں مانگیں گے. ان کے سامنے ہم ایک سمپل موبائل استعمال کریں، اور سمپل موبائل اگر وہ کھیل سکیں وہ سانپ گیم تو خیر ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا.
लवली। आई थिंक ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तमाम ये तो मेरे ख्याल में हर घर का ही इशू है। जी जी डॉक्टर शर्जील का नेटवर्क थोड़ा सा लैग कर रहा है, तो शायद उसकी वजह से आवाज़ भी ब्रेक हो रही है। मुझे यूँ लग रहा है, आई डोंट नो, हम जब सेशन के बाद देखेंगे तो मेरे ख्याल में ये सही ही होगा। बहरहाल तो शर्जील साहब ये बता रहे हैं कि अगर आप अपने देखें, हम अक्सर कहते हैं कि बच्चों की तरबियत किस तरह करें, तो बच्चों की तरबियत असल में वालिदैन की तरबियत होती है। तो जो आप कर रहे होते हैं, शर्जील साहब ये कह रहे हैं कि वही चीज़ वो एग्जैक्टली डिटो कॉपी कर रहे होते हैं। वो देख रहे होते हैं कि बच्चे आपको देख के वही काम कॉपी पेस्ट कर रहे होते हैं। तो वो यूं हो रहा होता है कि अगर आप एंड्रॉइड देख रहे हैं, फेसबुक स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे लगे हुए हैं और व्हाट्सएप पे लगे हुए हैं, और साथ में बच्चे को हाथ में अपने सादा मोबाइल थमा दिए, तो बच्चे आजकल बड़े इंटेलिजेंट हो गए हैं। वो जी बहुत। उनको एक वीडियो भी, वो हमारे घर में एक छोटा सा बच्चे, तो वो उसको बोल नहीं सकता, लेकिन उसको ये उनका इंटरेस्ट बड़ा वाजे है कि ये वीडियो जो है ये बोरिंग है, तो उसको स्क्रॉल अप कर देते हैं, फिर कहते हैं ये वाली ठीक है। तो इसको यानी बड़े वो पहले वाले बच्चे नहीं रहे ना। तो इस चीज़ में फिर अपने बच्चों के आगे खुद किस तरह बिहेव करना है, कौन सा मोबाइल हाथ में रखना है, अपनी तरबियत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि बच्चे हमारे जो हैं, रजिस्टर जी साहब बता रहे हैं कि हमारे दौर में 90s ऑनवर्ड जो था, तो मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा 80s और 90s के आसपास और पीछे अगर चले जाएं, तो मेरे ख्याल में आंखों के इतने ज़्यादा मसाइल नहीं थे। आपका तो डेली का काम है, तो मेरे ख्याल में बहुत सारे इनके पास केसेस आजकल ज़्यादा आते होंगे एज़ कम्पेयर टू पास्ट, ज़्यादा जी। क्योंकि गैजेट्स पे बच्चे बिल्कुल चिपके हुए हैं, और जी हर कोई बस अपने मोबाइल में। और इसके अलावा एक सोसाइटी के लिए भी मैसेज छोड़ते जाएं, आखिरी मैसेज के, जिस तरह हम दोस्त आपस में बैठते हैं, तो आंखों से इनका ताल्लुक है, हम मोबाइल पकड़ के बैठ जाते हैं और हमारे बीच में वो गुफ्तगू नहीं हो पाती, रिलेशनशिप भी उससे बहुत डैमेज होते हैं। मियाँ बीवी के बीच में बड़े मसले मसाइल होते हैं, तवज्जो नहीं मिल रही, बात समझी नहीं जा रही, समझाई नहीं जा रही है। तो कम्युनिकेशन लैप्सेस आ रहे हैं जस्ट बिकॉज हम आंखें एक चीज़ पे फोकस की हुई हैं, और जब आंखें उठाते हैं तो दर्द होता है, और यूं यूं कर रहे होते हैं, और पेन हो रहा होता है, और सब कुछ धुंधला धुंधला नजर आ रहा होता है। तो काइंडली इसके ऊपर भी ज़रा कमेंट करें कि हाउ टू टैकल विद दिस वन। देखिए, ये तो घर घर की कहानी है, जिस तरह आपने पहले बताया। तो इसमें भी यही है कि हमें कम से कम घर आके जो है थोड़ा बहुत जो है ना गैजेट्स को एक तरफ रख के वालिदैन के साथ, बेगम बच्चों के साथ, भाई बहनों के साथ बैठ के थोड़ी डिस्कशन करनी चाहिए। जो पुराना दौर था, थोड़ा उनका हाल अहवाल लेना चाहिए। इसी तरह अगर हम किसी दोस्तों की महफिल में बैठे हैं, हम बाहर खाने पे गए हुए हैं, तब भी हमें मोबाइल को या तो एरोप्लेन मोड पे लगा देना चाहिए, ताकि कोई हमें कॉल करके डिस्टर्ब ना करे, और पूरी तवज्जो से। आजकल ये हो रहा है कि हम खुद, जब मैं अपनी भी बात करूंगा, जब हम कोई दोस्तों के प्रोग्राम होते हैं, मैं अक्सर जाता हूँ, मैं सोशल बंदा हूँ, तो वहां पे भी हम बैठ के अपने अपने मोबाइल पे लगे होते हैं। तो वो मजा तो नहीं आता ना, कि जो तो जिस तरह एक एड आई थी, अगर आपने देखी हो, अयूब खोसो वाली, अ, जी अ, जी। तो उसने उसने जो है, वो जब खाने पे बैठे हैं तो सबसे मोबाइल लेके शॉपर में बंद कर दिए थे, कि जब खाना खा लेंगे, घरों को जाएंगे, तो आप लोगों को आपका मोबाइल मिल जाएगा। तो हमें ये करना चाहिए, और ज़्यादा स्क्रीन्स हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए। अगर आप ब्लू फ़िल्टर भी लगाते हैं, उसके बावजूद भी हमारी नज़र कम होती है। आजकल मजबूरी है, हमारी मजबूरी है, सारा काम जो है स्क्रीन्स के साथ है, आपका भी है, मेरा भी है। लेकिन हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि उसके साथ हम बाहर जाएँ, जैसे आप भी जाते रहते हैं माशाल्लाह, ग्राउंड्स जाते हैं, मैं भी ग्राउंड जाता हूँ। तो अगर हम आधा घंटा, 1 घंटा भी बाहर गुज़ारें, दूर देखें, तो उससे जो है हम फिर ये स्क्रीन्स के साइड इफ़ेक्ट से महफूज़ रह सकते हैं। इसके अलावा कुछ ये वेरी गुड। कमेंट्स में क्वेश्चन्स हैं, अगर आप कहें तो उनके भी हम जवाब जी दे जी, सकते हैं। प्लीज लेट्स लेट्स मूव देयर, लेट्स मूव देयर। जनाब, अब हम आ चुके मैंने हैं 1-2 आपके क्वेश्चन कमेंट्स की पढ़े हैं, तरफ। जी जी, अगर आप प्लीज कहें आप तो उनको मैं। अगर खुद बता दें, तो मैं जी, उन्हीं को हाईलाइट कर दूं। जी, जी। ये मुजम्मिल राजपूत का है। मलिक, मलिक मोहम्मद रईस सग्गू साहब ने कहा है कि आप सुरमे के बारे में बताएँ ना। ओके ओके, या तो सुरमे के बारे में ये है कि जो मेरी किताब है, आँखों के मसाइल और उनका हल, उसमें पूरा एक चैप्टर भी है सुरमे के बारे में। मैंने लिखा है कि सुरमे का इस्तेमाल ठीक है कि नहीं। सुरमा जो है ये सुन्नत नबवी है, तो मैं भी इसको अप्रिशिएट करता हूँ कि हमें जो है सुरमे का, लेकिन मसला जो है आ रहा है, जो हमें बीमारियां देखने को मिलती है, वो ये है कि आजकल आपको पता है हर चीज़ में मिलावट होती है। तो आपको जो ओके। है सुरमा, ओरिजिनल सुरमा कहीं पे भी नहीं मिलता। तो अगर आप मिलावटी सुरमा, जिसमें पत्थर की आमेज़श होती है, दूसरी मिनरल्स वगैरह होते हैं, वो अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पे डालेंगे, तो फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान का अंदेशा होता है। तो उस किताब में भी मैंने बताया हुआ है कि आप सुरमा हफ्ते में 1 बार डालें, तो आपको जो है मसले भी नहीं होंगे, और उसके फ़वाइद से भी आप
ویری آپ کو فوائد بھی امپورٹینٹ. ملیں گے اس کے. سرما چونکہ ہاں وہ ایک وہ ٹریڈیشنلی ایک چیز آ رہی ہوتی ہے نا، تو وہی نسل در نسل آگے جا رہی ہوتی ہے، تو اس کے میڈیکل ریزنز بھی آپ نے جان لیے ہیں کہ کس طرح کے کیسز ان کے پاس آتے. کوئی اور کوشچن آپ کے نظر سے جو گزرا ہو؟ بیکاز دیر آر سو مینی کمنٹس. لیٹ می جسٹ اسکرول ڈاؤن. ایک تو جی مزمل اچھا جی. راجپوت صاحب نے پوچھا ہے اور بکس کا، تو میری 2 اور کتابیں، ایک تو جیسے ذکر ہوا جواب شکوہ آ رہی ہے، اور اس کے علاوہ ایک ہے آنکھوں کی دلچسپ کہانیاں. جیسے اب میں لکھا رہی ہوں تو میرے پاس میرا انٹریکشن ہے پبلک کے ساتھ، تو جو پیشنٹس میرے پاس آتے ہیں یا کوئی آپریشن کے دوران کوئی ایسے دلچسپ واقعات ہوتے ہیں تو ان کو بھی میں لکھ رہا ہوں. تو میری جو اگلی کتاب ہوگی، ایک تو جواب شکوہ اور دوسری ہے آنکھوں کی دلچسپ کہانیاں، تو وہ بھی انشاءاللہ 1 سال کے اندر کمپلیٹ ہو جائے گی. 50% میں لکھ چکا ہوں. تو یہ 2 کتابیں جو ہیں میری اردو زبان کی جو ہیں آئیں گی. زبردست زبردست. سو آئی تھنک دیٹس اٹ فار ٹوڈے. اینڈ آپ لوگوں کے مین وائل کوئی کوشچن بھی ہے اور تو آپ کامنٹ میں ڈیفینیٹلی آپ اس کو کامنٹ کر سکتے ہیں، اور ڈاکٹر شرجیل ول ڈیفینیٹلی گیٹ بیک ٹو یو. ڈاکٹر شرجیل کوئی آپ سے رابطہ کرنا چاہے فیس بک پہ یا آپ کی سوشل میڈیا، تو کائنڈلی اس کے لحاظ سے بھی ایک بتا دیجیے لوگوں کے لیے. جی، ایک تو یہ ہے کہ مجھے اگر کوئی بیماریاں، جو یوٹیوب پہ میری تمام بیماریاں ہیں، میں یہ مسئلہ جو ہے شرجیل کے نام سے ہے، تو اور انسٹاگرام پہ بھی وہی ہے، انسٹاگرام، فیس بک، اور ایک پیج جو ہے میرا فیس بک پیج ہے سرخ انقلاب کے نام سے، جس پہ میں کالمز لکھتا رہتا ہوں. مختلف روزمرہ کے جو ایشوز ہوتے ہیں ان کے اوپر میں اپنا نقطہ نظر پیش کرتا ہوں. تو سرخ انقلاب کو فالو کر سکتے ہیں، کیونکہ فیس بک میں یہ مسئلہ ہے کہ میرے آلموسٹ 4995 فرینڈز ہو چکے ہیں، تو میرے پاس زیادہ مزید 5000 سے زیادہ آپ فرینڈز جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. 5000 کی لمٹ ہے فیس بک پہ. تو اسی وجہ سے میں نے اب یہ سرخ انقلاب کے نام سے پیج بنایا ہوا ہے. سرخ انقلاب اس لیے کہ جو میری پہلی کتاب ہے آنکھوں کے مسائل اور ان کا حل، اس کا کور ریڈ کلر کا تھا، اور وہ بھی ایک انقلاب ہے کہ میں مطلب لوگوں کو سمجھا رہا ہوں آنکھوں کی بیماریوں کے بارے میں. یہ خونی انقلاب نہیں ہے، یہ عدمی انقلاب ہے. تو آپ فالو کر سکتے ہیں مجھے وہاں، اور وہاں مجھ لولی سے لولی. کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. زبردست. تو بالکل خونی انقلاب نہیں ہے جی، یہ آپ لوگوں کے بہتری کا انقلاب ہے، اور آپ ان کے سرخ انقلاب کے لحاظ سے ان کا پیج ہے، وہاں پر آپ جا سکتے ہیں. انسٹاگرام، فیس بک پہ شرجیل خان بلچ، یس یا ڈاکٹر یس، محمد شرجیل بلچ. اوکے. نہیں، شرجیل خان بلچ، SHARJEELBLACH کہتے ہیں، تو میں لکھ دیتا ہوں یہاں پہ آپ کو. آپ کائنڈلی لنکس کو کمنٹس میں وہ کر دیجیے گا ہاں. تاکہ لوگ آپ کے ساتھ پھر وہاں سے جڑ سکیں. سو ونس اگین تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر شرجیل فار بینگ ود اس. جناب ایکسپلورنگ سیریز, I think we have got so much more to talk about. I would carry this on at another time definitely. Again آپ کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. Let's wrap up for today with this positive note کہ اللہ تعالیٰ جو تمام جہانوں کا رب ہے, آپ لوگوں کے لیے, آپ کے خاندان کو ان لوگوں میں شامل کرے بروز قیامت, جس کا وعدہ ہے, جن کو اپنے اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں ملے, اور ایسی جنتوں کے دروازے ان پہ کھلے جہاں سے وہ خاتم رسول مصطفی حضرت محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر سکیں. Or I'm eternally grateful to everyone for joining in, for your questions, for your comments, for everything. If you have anything else to share with us, please hit me on Insta, FB, YouTube, Salman Ayaz, کیونکہ بولو گے تو بات ہوگی. Until next time, keep growing, stay healthy, take care. Assalamu alaikum. وعلیکم السلام. Thank you. Thank you, sir. Thank you for being with us.